باوازِ بلند پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ بلند آواز سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بڑا ہی خوبصورت کلام اور چند اشعار سبھی کو آتا بھی ہے تقریبا اور رسالے ثواب کریں گے قبلہ الحاج خالد حسنین خالد رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو یہ ثواب پیش کریں گے قصیدہ بردہ شریف اس کے چند اشعار مل کے رسالے ثواب کی خاطر مل کے پڑھتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا خلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين محمد سيد الكونين وساقلين محمد سيد الكونين وساقلين محمد سيد الكونين وساقلين والفريقين من عرب ومن أجمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل واغفر لنا ما مضى يا واسي الكرم مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا الخلق كله كدي آو غريبا دے محل يا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری
آستانہ علیا حسین آباد شریف درگاہ غوثی آستانہ علیا حسین آباد شریف حضرات تشریف رکھیں آل نبی اولاد علی حضرت صاحبزادہ پیر سید علی حسنین شاہ صاحب گیلانی آپ اسٹیج دی زینت بنے ست بسم اللہ جی آیا نو آپ نے ارونا دے نال عالم اسلام دے عظیم سنا خان اہل محبت دی جان حضرت احمد علی حاکم صاحب تشریف لے آئے ساتھ بسم اللہ جی آیا نواز دیں حضرات تشریف رکھیں حضرات بے جاؤ بے جاؤ دروشی پڑھو صلی اللہ علیہ کا یا دروشی پڑھو جی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ حق کے گھر سے مبارک ہو حبیب کے میرے تشریف لے آئے مولا یا صلی و سلم دائماً آبادن اعلیٰ حبیب کا خیر الخلق سبحان اللہ